نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وصارب بالنهار له مواقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة الرعد کی آیت نمبر 8 تا آیت نمبر 11 ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی کے عالم الغیب ہونے کا ذکر ہے اور یہ کہ اللہ رب العزت کا علم محیط ہے صرف کلیات کا نہیں جزیات کا بھی اللہ رب العزت کو علم ہے زمین و آسمان تری اور خشکی کی کوئی چیز بھی ایسی نہیں ہے جو اللہ رب العزت سے مخفی ہو بلکہ یہاں تک کہ وہ حاملہ کے حمل کے بارے میں بھی تفصیل سے جانتے ہیں کہ لڑکا ہے یا لڑکی ایک ہے یا زیادہ خوبصورت ہے یا بدصورت ذہین ہے یا غبی سعید ہے یا شقی اس کی عمر مختصر ہوگی یا طویل اور اس حمل کے دوران جو کمی بیشی ہوتی رہتی ہے جس کی وجہ سے کوئی بچہ ناقص ہوتا ہے اور کوئی کامل ہوتا ہے کسی کی ولادت جلدی ہو جاتی ہے اور کسی کی دیر سے تو اللہ رب العزت اس کمی بیشی سے بھی باخبر رہتے ہیں تو فرمایا اللہ یعلم ما تحمل کل انثى اللہ تعالی ہی جانتے ہیں جو کچھ اٹھاتی ہے ہر مادہ مادہ سے مراد عورت بھی ہو سکتی ہے اور ہر جانور کی مادہ بھی جس کے رحم میں بچہ پیدا ہوتا ہے سورۃ لقمان کی آخری آیت میں بھی اسی مضمون کو بیان فرمایا گیا ہے فرمایا وہاں پر وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ اور وہی یعنی اللہ جانتے ہیں کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے پیدا ہونے والے بچے کی تفصیلات سے نہ تو بچے کی ماں واقف ہوتی ہے اور نہ ہی کوئی دوسرا شخص جانتا ہے بلکہ اس کی اصل کیفیت وہ اللہ رب العزت ہی جانتے ہیں تو فرمایا وما تغیض الارحام وما تزداد رحم مادر کے سکڑنے اور پھیلنے کو بھی اللہ تعالی ہی جانتے ہیں رحم میں موجود مادے کی مقدار کبھی کم ہوتی ہے اور کبھی زیادہ اس کی مصلحت کو بھی اللہ تعالی ہی جانتے ہیں کیونکہ وہ کل شیء عنده بمقدار ہر چیز اللہ کے ہاں ایک اندازے کے مطابق ہوتی ہے بعض اوقات رحم میں صرف ایک بچہ ہوتا ہے جبکہ بعض اوقات دو یا زیادہ بھی ہوتی ہیں اور بعض اوقات کچھ بھی نہیں ہوتا عام طور پر صحت مند بچے کے لیے مدت حمل 9 مہینے ہوتی ہے مگر بعض اوقات بچہ 6 ماہ پر بھی پیدا ہو جاتا ہے بعض حمل ایسے بھی ہوتی ہیں جو قبل از وقت گر جاتے ہیں یہ بھی اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں کہ بچہ رحم مادر میں مدت حمل پوری نہیں کر سکا اور بعض اوقات یہ مدت 9 ماہ سے زیادہ بھی ہو جاتی ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تجربات کی بنا پر فرماتے ہیں کہ مدت حمل کے 4 سال تک طویل ہونے کے شواہد بھی ملے ہیں امام ضحاک رحمت اللہ علیہ 3 یا 4 سال تک ماں کے پیٹ میں رہے اور پیدائش کے وقت ان کے دانت نکلے ہوئے تھے تو مدت حمل کے کم یا زیادہ ہونے کی حکمت کو بھی اللہ تعالی ہی جانتے ہیں آگے ارشاد فرمایا عالم الغیب والشہادہ وہی اللہ تعالی پوشیدہ اور ظاہر چیزوں کو جاننے والے ہیں لیکن یہاں پر یہ بات
ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک تو کوئی چیز پوشیدہ نہیں، کیونکہ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے سورۃ یونس میں، وما یعزب عن ربک من مثقال ذرہ، کائنات میں ذرے کے برابر بھی کوئی چیز تیرے رب سے غائب نہیں ہے، ہر چیز اللہ رب العزت کے سامنے عیاں ہے۔ مگر یہاں پر غائب سے مراد وہ چیزیں ہیں جو انسان کی نسبت سے غائب ہیں، انسانوں کی نظروں سے جو پوشیدہ ہیں، اللہ تعالیٰ سے وہ پوشیدہ اور چھپی ہوئی نہیں ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کی ذات الکبیر یعنی وہ بہت بڑی ہستی ہے، اللہ رب العزت کی وسعت کو کوئی نہیں جان سکتا، اور نہ کوئی اللہ کے علم اور قدرت کا احاطہ کر سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ المتعال یعنی بہت بلند و برتر ہے، ہر قسم کا تصرف اللہ کو حاصل ہے، وہ ہم دا ہیں، ہم بی ہیں، ہم تواں ہیں، وہ قدرت تامہ اور حکمت بالغہ کے مالک ہیں، وہ جو چاہیں وہ کریں، اللہ کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ فرمایا سواء منکم من اسر القول ومن جہر به، جو کوئی تم میں سے پوشیدہ طور پر کوئی بات کرتا ہے یا ظاہراً کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے سب برابر ہے، وہ ظاہر اور باطن سب کو جانتے ہیں، کیونکہ وہ تو علیم بذات الصدور ہیں، جو سینوں کے رازوں سے بھی واقف ہیں۔ ومن ہوا مستخف باللیل، جو رات کے وقت چھپنے والا ہے، بعض لوگوں کا کاروبار رات کے وقت شروع ہوتا ہے، چور اور بدکار لوگ اپنا کام رات کے وقت انجام دیتے ہیں تاکہ لوگوں کی نظروں سے اوجھل رہ سکیں، یہ رات کے وقت چھپنے والے لوگ ہیں۔ وسارب بالنہار، اور دن کے وقت چلنے والے بھی اللہ کے ہاں برابر ہیں۔ جو لوگ دن کے وقت کاروبار کرتے ہیں، گلی کوچوں اور بازاروں میں گھومتے پھرتے ہیں، وہ بھی اللہ کے علم میں ہیں، گویا اللہ کی نظروں سے رات اور دن میں کوئی بھی غائب نہیں، وہ سب کو جانتے ہیں، انسان کسی بھی حالت میں ہوں اللہ کے نزدیک برابر ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان پر نظر رکھتے ہیں اور ان کا ضرور محاسبہ کیا جائے گا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا کہ پاک ہے وہ ذات جس کی قوت سماع ساری آوازیں سن لیتی ہے، اللہ کی قسم جھگڑا کرنے والی عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنے شوہر کی شکایت ایسے حال میں کر رہی تھی کہ میں گھر کے ایک کونے میں موجود تھی، اس کے باوجود اس کی باتیں میں سن نہ سکی، مگر اللہ رب العزت نے اس کی باتوں کو آسمانوں پہ سن لیا، اور یہ آیت نازل فرمائی، سورۃ المجادلہ کی آیت، قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما ان الله سميع بصير، یعنی جو عورت آپ سے اپنے شوہر کے بارے میں جھگڑا کرتی اور اللہ سے اپنے رنج و علم کی شکایت کر رہی تھی، اللہ نے اس کی بات سن لی ہے، اللہ تعالی نے تم دونوں کی گفتگو کو سن لیا، یقیناً اللہ تعالیٰ سب کچھ سنتے اور دیکھتے ہیں۔ فرمایا له معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ، ہر شخص کے لیے آگے پیچھے آنے والے مقرر ہیں، اس کے آگے بھی اور پیچھے بھی، اس سے مراد اللہ تعالیٰ کے فرشتے ہیں جو ہر آدمی کے لیے بطور نگراں کے مقرر کیے گئے ہیں۔ یحفظونہ من امر اللہ، وہ اللہ کے حکم کے مطابق اس شخص کی حفاظت کرتے ہیں۔ ہر انسان کے ساتھ حفاظت کرنے والے فرشتے مقرر ہیں، جو اللہ کے حکم سے انسان کو حوادثات سے بھی بچاتے ہیں اور ہر انسان کے اعمال اور احوال کی نگرانی بھی کرتے ہیں۔ ان کی ڈیوٹی بدلتی رہتی ہے، کچھ دن میں ہوتی ہیں، کچھ رات میں۔ ان کی ذمہ داریوں میں انسان کی حفاظت بھی شامل ہے اور اس کے اعمال کی کتابت یعنی لکھنا بھی۔ ویسے تو اللہ تبارک و تعالی حفاظت اور کتابت کے لیے کسی واسطے کے محتاج نہیں، مگر انسانوں کو تعلیم دینے اور ان پر حجت قائم کرنے کے لیے انہوں نے ایسا نظام قائم کر رکھا ہے، جس نظام سے انسان عام طور پر مانوس بھی ہے اور اس کی وقعت اور اہمیت بھی اپنے دل میں محسوس کرتا ہے۔ ہر انسان کے دائیں اور بائیں دو فرشتوں کی ڈیوٹی ہے، دائیں جانب والا نیکیاں لکھتا ہے اور بائیں جانب والا گناہ لکھتا ہے۔
یہ فرشتے اللہ کے حکم سے انسان کو مصائب سے، حوادثات سے بچاتے ہیں، حفاظت بھی کرتے ہیں، اور جب خود اللہ تعالیٰ کسی کو آزمائش میں ڈالنا چاہیں تو فرشتوں کو ہٹا دیا جاتا ہے۔ ہر انسان کو زندگی میں ایسے حادثات پیش آتے ہیں جب وہ محسوس کرتا ہے کہ کسی غیبی طاقت نے اسے بچا لیا ہے، ورنہ اس کی ہلاکت میں کوئی کسر باقی نہیں رہ گئی تھی۔ ایسے فرشتے بھی مقرر ہیں جو انسان کو موذی جانوروں سے، جنات سے اور شیاطین کے شر سے اور ہر قسم کے حوادثات سے محفوظ رکھتے ہیں، مگر یہ حفاظت اس وقت تک ہوتی رہتی ہے جب تک اللہ کو منظور ہوتا ہے۔ پھر جب اللہ کی مشیت ہوتی ہے تو حفاظت اٹھا لی جاتی ہے اور فوراً کوئی حادثہ پیش آ جاتا ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے، تفسیر معلم العرفان میں ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ ہر انسان کی حفاظت کے لیے کتنے فرشتے مقرر ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو فرشتے تو دائیں بائیں اعمال کی نگرانی کے لیے مقرر ہیں، اور دو آگے پیچھے حفاظت کے لیے ہیں، دو فرشتے ہر انسان کی آنکھوں پر مقرر ہیں، اور دو ہونٹوں پر، اور ایک فرشتہ منہ پر مقرر ہے کہ کوئی خطرناک چیز منہ میں نہ چلی جائے، اور ایک فرشتہ پیشانی پر مقرر ہے۔ تو اس طرح ہر انسان کے ساتھ کل 10 فرشتے بنتے ہیں۔ بلکہ ایک روایت میں تو یہ بھی آتا ہے کہ ہر انسان کے ساتھ جو فرشتے اس کے اعمال اور اس کے جسم کی حفاظت کے لیے مقرر ہیں ان کی کل تعداد 360 ہے۔ واللہ اعلم۔ یہ سارا حفاظتی نظام قائم کیا گیا اس لیے تاکہ انسانی ذہن میں کوئی الجھن پیدا نہ ہو، اور پھر جب محاسبے کی منزل آئے گی تو انسان کا ہر قول، ہر فعل، ہر عمل بالکل محفوظ حالت میں پیش کر دیا جائے گا، اور کسی قسم کا کوئی اشتباہ نہیں رہنے دیا جائے گا۔ آگے ارشاد فرمایا، ان اللہ لا یغیر ما بقوم، بے شک اللہ تعالی نہیں تبدیل کرتے کسی قوم کی حالت کو، حتی یغیر ما بانفسہم، یہاں تک کہ وہ تبدیل کریں اس چیز کو جو ان کے نفسوں میں ہے۔ قوموں کے عروج و زوال کے لیے اللہ کے ہاں طے شدہ اصول اور ضوابط ہیں، نہ تو اس میں حسب و نصب کا کوئی دخل ہے اور نہ ہی اتفاقات کا، جیسے سورج چاند کا طلوع اور غروب ہونا، زمین و آسمان کی گردش سنت الہیہ کی پابند ہے، اسی طرح اقوام عالم کی عزت اور ذلت، خوشحالی اور بدحالی بھی سنت الہیہ کے تابع ہے۔ کسی قوم کو نعمت اور عافیت سے اس وقت محروم کیا جاتا ہے جب وہ قوم اپنے عدل کو ظلم میں، اطاعت کو بغاوت میں، اعتدال کو افراط اور تفریط میں، جہد و سعی کو غفلت میں، اور عیاشی محبت اور اخوت کو نفرت و عداوت میں، اور غیرت و حمیت کو ضمیر فروشی اور بے حمیتی میں تبدیل کر لیتی ہے، تو پھر اس قوم کو عافیت سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ اگر کسی بستی یا گھر والے اللہ کی اطاعت چھوڑ کر معصیت میں لگ جائیں تو اللہ رب العزت بھی ان کی خوش عیشی کو قابل نفرت زندگی میں تبدیل کر دیتے ہیں۔ بعض اوقات یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ کاہلوں، احمقوں اور بدماشوں کو ثروت و غنا اور حکومت اور سیادت حاصل ہو جاتی ہے، اور ان کے مقابلے میں بڑے بڑے ذہین، محنتی، جفاکش اور شریف لوگ فقر و فاقہ اور مغلوبیت کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں۔ نافرمانوں کو خوشیاں میسر آتی ہیں، اور فرما برداروں پر ٹوٹی ہوئی تسبیح کے دانوں کی طرح حادثات کا نزول ہوتا ہے۔ اس لیے کسی کو غربت، بیماری اور مصیبت میں دیکھ کر یہ کہنا جائز نہیں کہ اس سے اللہ تعالی ناراض ہیں، اور مال و دولت اور صحت و عافیت کی بنا پر ہم کسی کے لیے اللہ کے محبوب ہونے کا فیصلہ بھی نہیں کر سکتے۔ کبھی یہ حالات آزمائش اور مہلت کے طور پہ آتے ہیں، اور کبھی ظاہری اسباب سے ان کا تعلق ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر کاہلی اور فضول خرچی کی وجہ سے فقر، حسن تدبیر کی وجہ سے خوشحالی آتی ہے، بزدلی کی وجہ سے ذلت اور شجاعت کی وجہ سے عزت ملا کرتی ہے، بے احتیاطی اور بد پرہیزی کی وجہ سے بیماری آتی ہے،
اور پرہیز کی وجہ سے تندرستی حاصل ہوتی ہے، اور ظلم کی وجہ سے سلطنت کی تباہی، اور عدل کی وجہ سے ترقی اور بغا نصیب ہوا کرتی ہے۔ یہ چیزیں اسباب کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ یہ تو افراد کی بات تھی، اور جہاں تک قوموں اور امتوں کا تعلق ہے تو ان کا معاملہ بھی کچھ اس طرح ہے کہ قرآن کریم کے مطالعے سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ جو قومیں آیات الہیہ کو مسلسل جھٹلاتی چلی جاتی ہیں، ذاتی مفاد کو اجتماعی مفاد پر ترجیح دیتے ہیں، خواہشات نفس کی اتباع میں لگ کر قوم اور ملک کو بھول جاتی ہیں، ظلم اور زیادتی کو اپنا شعار بنا لیتے ہیں، شہوت پرستی میں حد سے تجاوز کر جاتے ہیں، اپنی معیشت اور مادی ترقی پر اتراتے ہیں، اسراف اور نمود و نمائش کی عادت ان میں راسخ ہو جاتی ہے، ان کے دماغ میں اپنی بڑائی کا فتور پیدا ہوتا ہے، تو ایسی قومیں پھر زوال کا شکار ہو کر بتدریج ہلاکت کے اندھے کنویں میں گر جاتی ہیں۔ اور اس کے برعکس جو قومیں ایمان و یقین، ایثار و احسان، اخوت و محبت، محنت اور جفا کشی، عدل و امانت، اعتدال اور کفایت شعاری جیسی صفات سے متصف ہوتی ہیں، اور اجتماعی مفاد کو ذاتی مفاد پر ترجیح دیتے ہیں، تو انہیں عروج اور کمال حاصل کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ تو فرمایا وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا، اور جب اللہ تعالیٰ کسی قوم کے ساتھ برائی کا ارادہ کرتے ہیں اور اس کے لیے خود قوم ایسے اسباب پیدا کر لیتی ہے، تو فرمایا فَلَا مَرَدَّ لَهُ، تو اس برائی کو پھر کوئی ٹال نہیں سکتا، پھر وہ ذلت کے گڑھے میں گر ہی جاتے ہیں۔ وَمَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَال، پھر ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی مددگار اور کارساز بھی نہیں ہوتا، پھر وہ لاکھ جتن کریں، غیر اللہ سے مدد مانگیں، اور تو کہیں سے بھی ان کی سنوائی نہیں ہوگی، اور کوئی بھی ان کی مدد نہیں کر سکتا جب تک اللہ رب العزت کسی کا مددگار نہ ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔